بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینک اور جماہی کے مسائل۔ جس کو چھینک آئے اسے الحمدللہ کہنا چاہیے، اور بہتر یہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین کہے۔ جب اس نے الحمدللہ کہا تو سننے والے پر اس کا جواب دینا واجب ہو گیا، اور اگر حمد نہ کرے تو جواب واجب نہیں۔ چھینک کا جواب ایک مرتبہ واجب ہے۔ دوبارہ چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ کہا تو دوبارہ جواب واجب نہیں بلکہ مستحب ہے، یعنی جواب دیں گے تو ثواب، جواب نہ دینے پر گناہ نہیں۔ جس کو چھینک آئے وہ یہ کہے الحمدللہ رب العالمین یا الحمدللہ علی کل حال، اور اس کے جواب میں دوسرا شخص یوں کہے یرحمک اللہ۔ پھر چھینکنے والا یہ کہے یغفر اللہ لنا ولکم، یا یہ کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ عورت کو چھینک آئی، اگر وہ بوڑھی ہے تو مرد اس کا جواب دے اور کہے یرحمک اللہ۔ اگر جوان ہے تو اس طرح جواب دے کہ عورت نہ سن سکے۔ مرد کو چھینک آئی اور عورت نے جواب دیا، اگر عورت جوان ہے تو مرد اس کا جواب اپنے دل میں دے، اور بوڑھی ہے تو زور سے جواب دے سکتا ہے۔ خطبہ کے وقت کسی کو چھینک آئی تو سننے والا اس کا جواب نہ دے۔ چھینکنے والے کو چاہیے کہ زور سے الحمدللہ کہے تاکہ کوئی سنے اور جواب دے۔ مجلس میں چھینک کا جواب کسی ایک نے دے دیا تو سب کی طرف سے ہو گیا، اور بہتر یہ ہے کہ سارے لوگ جواب دیں۔ چھینکنے والے سے پہلے ہی سننے والے نے الحمدللہ کہا تو ایک حدیث میں آیا ہے کہ یہ شخص دانتوں، کانوں کے درد اور بدہضمی سے محفوظ رہے گا، اور ایک حدیث میں ہے کہ کمر کے درد سے محفوظ رہے گا۔ چھینک کے وقت سر جھکا لے اور منہ چھپا لے اور آواز کو پست کرے، دبائے۔ چھینک کی آواز بلند کرنا حماقت ہے، بیوقوفی ہے۔ بہت لوگ چھینک کو بدفعلی خیال کرتے ہیں، جیسے کسی کام کے لیے جا رہا ہے اور کسی کو چھینک آ گئی تو سمجھتے ہیں کہ اب وہ کام انجام نہیں پائے گا۔ یہ جہالت ہے۔ حدیث پاک میں ہے جب کسی کو جماہی آئے تو منہ پر ہاتھ رکھ لے، کیونکہ شیطان منہ میں گھس جاتا ہے۔ نماز میں بالقصد یعنی جان بوجھ کر جماہی لینا مکروہ تحریمی ہے، اور خود آئے تو حرج نہیں، مگر روکنا مستحب ہے، اور اگر روکنے سے نہ رکے تو ہونٹ کو دانتوں سے دبائے، اور اس پر بھی نہ رکے تو داہنا یا بایاں ہاتھ منہ پر رکھ دے یا آستین سے منہ چھپا لے۔ کھڑے ہونے کی حالت میں داہنے ہاتھ سے منہ ڈھکے اور دوسرے موقع پر بائیں ہاتھ سے۔